वज़ीर आज़म ने और सदर पुतिन ने पाकिस्तान और रूस के जो दो तरफा ताल्लुकात हैं उनमें पिछले कुछ सालों में जो बेहतरी आई है और जो एक पॉजिटिव ट्रैजेक्टरी बन रही है उस पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने रीजनल इश्यूज जो है उस पर भी वक्त सर्व किया और जब मैं रीजनल इश्यूज की बात कर रहा हूं तो ज्यादा फोकस उनकी गुफ्तगू में दो इलाकों पर रहा। एक यकीनी तौर पर अफगानिस्तान है जहां की सूरत हाल में हम भी दिलचस्पी रखते हैं और वो भी चाहते हैं कि वहां अमन हो, इस्तेकाम हो और हम भी ये चाहते हैं। और दूसरा साउथ एशिया की जो सिक्योरिटी है, स्टेबिलिटी है और वजीर आज़म ने उन्हें खास तौर पर जो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है जो वहाँ हमारी नज़र में तशवीशनाक है उस पर भी उन्हें एतमाद में और पाकिस्तान का नुक्ता नज़र उनकी खिदमत में पेश किया। इसके साथ साथ हमारी जो बायलैटरल कोऑपरेशन है उसका एक बहुत बड़ा जुज और हिस्सा जो मुझे दिखाई दे रहा है वो एनर्जी कोऑपरेशन है। चुनाचे एनर्जी कोऑपरेशन पर भी तबादला ख्याल हुआ और कई प्रोजेक्ट्स हैं एनर्जी के, लेकिन एट दैट लेवल जो ज्यादा फोकस किया गया वो है हमारा जिसको पहले नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन कहते थे और पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन से वो आज पहचानी जाती है, उस पर तबादला ख्याल हुआ। और इसके साथ साथ वजीर आज़म ने टेलीफोन पर भी सदर पुतिन से पहले बात की थी और अपनी नशिस्त में भी जो उनकी कंसर्न है ऑफ ए राइजिंग ट्रेंड ऑफ इस्लामोफोबिया उस पर भी उन्होंने तबादला ख्याल किया। उस नशिस्त के बाद और ऑब्वियसली लंच भी था। उस नशिस्त के बाद फिर हम वापस होटल लौटे और होटल में जो उनके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं अलेक्जेंडर नोवाक वो तशरीफ लाए। उनके हमरा उनके मिनिस्टर ऑफ एनर्जी थे और जो अब को चेयर करते हैं जो हमारा इंटर गवर्नमेंटल कमीशन है जिसमें हमारे जितनी इकोनॉमिक हमारे इश्यूज हैं उसका एक फोरम तय है और उस फोरम पर हमारे इकोनॉमिक इश्यूज तय और डिस्कस किए जाते हैं और सीनियर ऑफिशियल्स भी उनके हमरा थे। उसमें हमने जो डिस्कशंस की मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं। हमारा फोकस रहा बायलैटरल ट्रेड पर, हमारा फोकस रहा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज पर कि क्या इम्कानात है यहाँ और वहाँ, तो उस पर एक्सचेंज हुआ। हमारा फोकस रहा जैसे मैं पहले अर्ज कर चुका एनर्जी कोऑपरेशन पर और एनर्जी कोऑपरेशन में एक तो गैस पाइपलाइन आ गई नॉर्थ साउथ। इसके साथ साथ हमने जिक्र किया कि हम रूस से गैस की खरीदारी में दिलचस्पी रखते हैं। हम एनर्जी डेफिशिएंट मुल्क हैं, हमारे यहाँ गैस का बहरान रहा है, हमारी सनत मुतासिर हुई है, हमारे शहरी मुतासिर हुए हैं और हम चाहते हैं एक लॉन्ग टर्म हमारा G2G अरेंजमेंट हो जाए रूस के साथ। और जो उज्बेकिस्तान तक गैस उनकी पाइपलाइन आई हुई है उसको एक्सटेंड किया जाए वाया पाकिस्तान वाया अफगानिस्तान इनटू पाकिस्तान ताकि हमारी फ्यूचरिस्टिक जो गैस रिक्वायरमेंट्स हैं उनको हम फुलफिल कर सकें। और इसके साथ साथ हमने ये डिस्कशन की ऑन द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ए LNG टर्मिनल एट गवादर। उसमें भी उन्होंने दिलचस्पी का इजहार किया और इस पर भी तबादला ख्याल हुआ। इसके बाद इस नशिस्त के बाद वजीर आज़म मुखातिब हुए और मुझे भी मौका मिला और हमारे जो मिनिस्टर फॉर कॉमर्स हैं उन्हें भी मौका मिला कि वहाँ एक जो बिजनेस रशियन एंड पाकिस्तानी बिजनेसमैन का एक जो वहाँ एक फोरम था उससे बड़ी खुल के बात हुई कि क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं और किन किन एरियाज, और हमने एरियाज आइडेंटिफाई किए जहां हमारा मुस्तकबिल में एक कोऑपरेटिव अरेंजमेंट हो सकता है। हमने ये भी डिस्कस किया कि किस तरह हमारी इस वक्त तजारत के रास्ते में
جو پروسیجرل بوٹل نیکس ہیں ان کو رفع کیا جا سکتا ہے تو کیسے کیا جا سکتا ہے، اور ہماری جو اکنامک لنکیجز میں مشکلات ہیں، بینکنگ سسٹم میں جو مشکلات ہیں، ان پر عبور کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کی ڈسکشن ہوئی. تو وہاں وہ جو تبادلہ خیال ہوا بہت مفید رہا، اور آپ کو جان کر یہ اطمینان ہونا چاہیے کہ انشاءاللہ مارچ کے آخر میں جو ایک اسلام آباد میں انویسٹمنٹ کانفرنس پاکستان منعقد کرنے جا رہا ہے، اس میں بہت سے لوگوں نے اس میں شامل ہونے کی اور پاکستان آنے کی دلچسپی کا اشارہ بھی دیا. اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کرتا چلوں کہ آپ نے وزیر اعظم نے آپ نے دیکھا کہ اپنی دن کا آغاز ان کا جو ہوا وہ تھا لیئنگ اے فلورل ریتھ آن دا ٹوم آف دی ان نون سولجر. یہ وہ حضرات ہیں جو دوسری جنگ عظیم میں جنہوں نے اپنے ملک کے دفاع میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا. وزیر اعظم ایئرپورٹ روانگی سے پہلے جو ماسکو کی سینٹرل ماسک ہے وہاں تشریف لے گئے اور اس کو وزٹ کیا. بہت شاندار مسجد بنائی ہے، دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے، وہاں کی جو سہولیات ہیں وہ بھی دیکھنے کے قابل ہیں. اور وہاں جو گرینڈ مفتی ہیں اس مسجد کے، ان سے بھی وزیر اعظم کا تبادلہ خیال ہوا، اور انہوں نے بتایا کہ یہاں ایک خطیر تعداد ہے جو رشین فیڈریشن میں مسلمانوں کی ہے، اور تقریباً 25 ملین مسلمان ہیں جو رشین فیڈریشن میں اس وقت رہائش پذیر ہیں. تو وہ بھی ایک دلچسپ ایک گفتگو تھی. آپ نے دیکھا کہ دورے کے اختتام پر جو 2 روزہ دورہ تھا، اس کے اختتام پر دفتر خارجہ نے ایک اپنا سٹیٹمنٹ جو ہے سمٹ میٹنگ کا ایک سٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے. یقیناً آپ نے اس کا مطالعہ کیا ہوگا، آپ کی نظر کے سامنے سے گزرا ہوگا. اس کے چند جو سیلینٹ فیچرز ہیں میں آپ کے سامنے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا اور ان کو ریٹریٹ کرنا چاہوں گا. نمبر 1، پاکستان نے ان نشستوں میں جو ہوئی وہاں وزیر خارجہ کے ساتھ، صدر کے ساتھ، سینئر آفیشلز کے ساتھ، ڈپٹی پرائم منسٹر کے ساتھ، پاکستان کی جو کمٹمنٹ ہے ٹو فورج اے لانگ ٹرم ملٹی ڈائمینشنل ریلیشن شپ وتھ رشیا، اس کا تفصیلی گفتگو ہوئی اور تبادلہ خیال ہوا. دوسرا، ہمارا فوکس رہا انرجی کوآپریشن. روس کے ساتھ آنے والے ادوار میں، آنے والے دنوں میں ہماری انرجی کوآپریشن کیسے بڑھائی جا سکتی ہے اور یہ ہماری معیشت کے لیے بہت ضروری ہے. تیسری چیز، اور ہاں اس پہ یہ بھی ہوا کہ نہ صرف انرجی کوآپریشن بڑھانا ہے، جو ہمارے پروجیکٹ پائپ لائن میں ہیں ان کو فاسٹ ٹریک کیسے کرنا ہے، تاکہ ہماری کوشش ہے کہ ہم جو نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن ہے اس کی گراؤنڈ بریکنگ جو ہے وہ ہم ٹارگٹ کریں کہ وہ جلد از جلد ہو سکے. اسی طرح ہم نے تبادلہ خیال کا ہمارا فوکس رہا آن دی کنورجڈ انٹرسٹ ان افغانستان. اور یہ بڑی حوصلہ افزا چیز ہے کہ آج افغانستان میں روس کے، پاکستان کے جو سوچ کے زاویے ہیں وہ قریب تر ہیں، اور ہماری آپس میں مسلسل کنسلٹیشن ہے، کوآرڈینیشن ہے. جو ان کے اسپیشل انوائے ہیں افغانستان کے، ایمبیسڈر کابلوف، جو میری میٹنگ ہوئی تھی فورن منسٹر لیوروف کے ساتھ، وہ اس میں موجود تھے. اور جو دوسری نشست ہوئی جس پہ ڈپٹی پرائم منسٹر کی اور وزیر اعظم کے جو نشست ہوئی اس میں بھی وہ موجود تھے. تو افغانستان پر ہمارا خاصا فوکس ہے، اور اس پہ ہمارے 2 آبجیکٹیوز ہیں. نمبر 1 کو جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے اس سے وہاں کے عوام کو کیسے بچایا جائے، اور دوسرا اکنامک میلٹ ڈاؤن جو ہے اس سے افغانستان کو کیسے محفوظ کیا جائے. کیونکہ اگر خدا نخواستہ وہاں اکنامک میلٹ ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ صرف پاکستان پہ نہیں
پورے اس خطے پر اور جو افغانستان کے ہمسائے ہیں. اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نیوز کانفرنس کر رہے ہیں اور وہ دورہ روس کے حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں. واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. چھوٹا سا ارادہ کیا ہے اس دل سے، خواہشوں کو پورا کیا ہے خوشی سے، اب ہر دن تمہیں سے نیسلے ملک پیک ڈریم کے رچ